بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈس، کیسے؟ امید کرتا ہوں سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ فرینڈس، اگر آپ کو پشاور زلمی اینڈ ملتان سلطان کا میل دیکھنا ہے تو آپ صحیح ویڈیو پہ آ چکے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میری آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے بیل کے آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ ہمارے آنے والے نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچ سکے۔ تو فرینڈس، بنا ٹائم ویسٹ کیے ویڈیو کو اسٹارٹ کر دیں۔ دوستو، یہاں پر آپ کو اپلیکیشن دکھ رہی ہے آواسی ڈی کے نام سے، اس کا لنک میں آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا، تو چلیے اس کو اوپن کرتے ہیں۔ تھوڑی سی یہ لوڈنگ لے گی اور یہاں پر آپ کو تیسرے نمبر پر سیکشن دکھ رہا ہے پی ایس ایل 2020 لائیو کا، تو آپ کو یہاں پر کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد آپ کو فرسٹ والا سیکشن دکھ رہا ہے پی ایس ایل لائیو نیو کا، تو آپ کو یہاں پر کلک کرنا ہے۔ یہاں پر کلک کرنے کے بعد دوستو، یہاں پر آپ پی ایس ایل لائیو اسٹریمنگ کر سکتے ہو بالکل آسانی سے۔ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو کہ میں نے لائیو اسٹریمنگ لنکس کتنے دیے ہوئے ہیں۔ اور دوستو، یہاں پر دوسرے نمبر پر آپ کو پی ایس ایل لائیو کا آپشن دکھایا جا رہا ہے، یہاں پر بھی آپ لائیو اسٹریمنگ کر سکتے ہو۔ اور یہاں پر تیسرے نمبر پر میں نے آپ کو لائیو اسٹریمنگ کا آپشن دیا ہے 2G 3G کا، تو اگر آپ کے پاس 2G یا 3G نیٹ ورک ہے تو آپ یہاں پر لائیو اسٹریمنگ کر سکتے ہو۔ تو فرینڈس، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو یار پلیز اپنے دوستوں اور رشتے داروں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔